بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں دوستو؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست کہہ رہے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی شوکت شاہ، تسی ویکھ رہے ہیں شوکت گوٹ فارم۔ تو دوست آج مدرسہ منڈی آیا، مدرسہ منڈی لگ دی ہے ہفتے والے دن۔ دوستو تو مدرسہ منڈی سے چھوٹے بچے 2022 کی قربانی سے لگن والے جانور چیک کرانے نے ویڈیو ساری شروع تو لے کر اینڈ تک دیکھے، پوری معلومات نہ انہوں کی عمر بھی پوچھنے نالے بھائی تو ریٹ بھی پوچھنے ہیں۔ اس تو پہلے ساری چھوٹی جی ریکویسٹ ہے کہ جنہیں دوست آج تک سارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سارے چینل کو سبسکرائب کریں، نال ہی گھنٹی کے نشان دبا دیں تاکہ اس طرح کی ہر آنے والی نئی ویڈیو تک بآسانی پہنچ رہے۔ دوستو اگے بھائی الطاف بھائی کو، الطاف بھائی کو کتنے جانور ہیں؟ 8 دا کتنے نے؟ 3 کھڑے ہیں۔ تو دوستو اس بھائی کو 3 جانور کھڑے نے، پیور مکھی چینی تے ماشاءاللہ مدرسہ منڈی دا زبردست پرنٹ تے پیور ماشاءاللہ 100% جانور نے، تو چیک کرو اے کوالٹی چیک کرو ماشاءاللہ۔ یہ پہلے نمبر تے تے دوسرے نمبر تے آ گیا، یہ چیک کنے کنے مہینے دا ہے الطاف بھائی؟ 4 مہینے دا، 6 مہینے دا۔ یہ 6 مہینے دا بچہ ہے، وہ 4 مہینے دا جانور سن، چیک کرو اے دوستو۔ باقی تیسرے نمبر تے یہ جانور چیک کرو، یہ ماشاء اللہ بہت ہی پیارے جانور ہیں، چپٹے سنگا دے وچ تے ماشاء اللہ طوطے نکاں دے وچ، یہ چیک کرو اور زبردست کوالٹی والے جانور۔ دوست 4 جانور ٹوٹل، 4-5 مہینے انہیں عمر دس رہے ہیں۔ الطاف بھائی ریٹ کی کرتے پہ؟ 32,000 پیار محبت کر کے کنے دے؟ 30,000 پیار محبت کر کے کنے دے؟ 30,000 بوٹے نے ابھی کھڑے نے، اور کیڑے نے؟ اے دوسرے بھی انہاں کول کھڑے نے، 6 جانور اور کھڑے نے بھائی کول براؤن دے وچ تے مکھی چینے دے وچ، انہاں دا بھی پوچھنے عمر کتنی ہے تے ریٹ کتنا مانگ رہے ہیں؟ اے چیک کرو ماشاء اللہ، انہوں کی عمر میرے زیادہ نے، 5-7 مہینے سے آیا ہے جانور، یہ چیک کرو ماشاء اللہ۔ یہ 6 جانور انہوں کو اور کھڑے نے ماشاء اللہ، خوبصورت گرمی بہت ہے یار جانور، یہ ماشاء اللہ خوبصورت جانور۔ ریٹ انہوں کا کی کرتا پہ؟ 28,000 پیار محبت کوئی نہیں، یہ پیار محبت۔ اچھا ریٹ صحیح دسیا، اپنا رابطہ نمبر ہی دے دو، 0312-1240-0010 ٹھیک ہو گیا۔ اے الطاف بھائی دوستو رابطہ نمبر ہے، یہاں کو 4 جانور ایک کھڑے نے، 6-10 جانوروں کی لاٹ ہے، تمہیں چیک کرا دیتے ہیں، ریٹ بھی باقاعدہ بھائی کو پوچھ دے دیتا ہے، تو باقی انشاءاللہ پیار محبت مزید ہور بھی کر دیں گے۔ دوستو پہلے نمبر تے تو مونا بچہ چیک کرا دے بھی ماشاء اللہ، مکھی چینے دے مونا بچہ ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت، وائٹ آخ دے ماشاء اللہ لمبی ویل دا اور زبردست ماشاء اللہ فیس دا، تھی چیک کرو ماشاء اللہ خوبصورت جانور نے، یہ چیک کرو۔ پہلے نمبر تے آ گئے، دعا کہڑے کن جانور کتنے ہیں تیرے کو؟ دوستو تیسرے نمبر تے بچہ چیک کرو، یہ مکھی چینے دے وچ ماشاء اللہ مدرسہ منڈی ہے، مکھی چینا ماشاء اللہ بہت ہی پیارے برانڈ کے جانور اتنے آئے ہیں۔ دوسرے نمبر تے بچہ آ گیا، اور دوسرا دوستو 22,000 نے دو جانور کا ریٹ مانگ رہے ہیں، مکھی چینا تے مونے دا 22,000 ڈیمانڈ، تے باقی رابطہ نمبر بھائی کو لے کے دے، رابطہ نمبر ہے یاد اللہ دیتے یار، اور رابطہ نمبر دے 0307-082-23-23۔ اے دوستو بھائی کا رابطہ نمبر ہے، دو بچے انہیں کول کھڑے نے، باقی ہور بھی تم چیک کرا دیں۔ باقی دوستو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا اور چینل سبسکرائب کرنا اور کمنٹ کر کے دسنا کہ آج کے بھائی جانور کیسے لگے ہیں، کہ آج کی ویڈیو کیسے لگی ہے۔ تب تک کے لیے میں دوستوں سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔